حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ سے تو حضرت ہوگی اچھی خاصی ملاقات ہوگی؟ ہاں ان سے ملاقات تھی جی، لیکن پڑھا نہیں ان سے. جی جی، آخر ہم ہوئے ان کا انتقال ہوگا، 6 مہینے یا کتنا حیات رہتے ہو. حضرت شیخ الاسلام کا انتقال ہوا ہوگا حضرت اس وقت؟ نہیں، آپ کے داخل ہونے پہ. نہیں، مکہ رہیے، وہاں گئے. اب کا دماغ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. جی جی، اب ہم کیا کہیں کیا کہیں کیا کہیں. مفتی ابو القاسم صاحب آپ کے ساتھیوں میں ہیں؟ مفتی ابو القاسم ہمارے ساتھی میں. جی جی، ان کے ساتھ پڑھایا بھی ہے بنارس کے رہ. جی، بنارس میں آپ نے ان کے ساتھ میں پڑھایا ہے؟ جی، پڑھنے کے زمانے میں بھی ساتھی تھے. ہاں، اس وقت بھی ساتھی. جی، وہ پڑھنے کے زمانے کی وجہ سے لے گئے تھے ہم کو. جی جی، کہ آپ چلیے ہم آپ کو آمین. آپ کو ہم پہچان نہیں پا رہے، اللہ کی مہربانی. سب ٹھیک ہو جائے گا حضرت انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ شفا دیں گے. جی، علاج کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں کل بنگلور. جی انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ شفا دیں گے. ہم بھی جا رہے ہیں، گھر میں بھی جا رہی ہے. جی جی، اور کوسوں 3-4 آدمی جا رہے. جی جی جی، 4 آدمی جا رہے ہیں جا رہی ہے بات. اللہ تندرستی دے حضرت. بس دعا کیجیے. جی دعا کیجیے. کئی بزرگوں کے پاس حاضری ہوئی تھی، آپ کی خدمت میں سلام عرض کیا ہے سب نے. وعلیکم السلام. جی، دارلعلوم کے کئی اساتذہ نے بھی، اور دارلعلوم کے لیول کے جی دارلعلوم دیوبند خیر لوگ، سب کو سلام، سب کو سلام. جی، باپ رے، باپ رے، باپ رے.